ना आप लोग कभी इबादत के मजमून पर कोई बात करते हैं, ना कभी आप तौहीद के मजमून पर बात करते हैं, ना अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने के मजमून पर आते हैं। क्या आप इस उसूल से डिसएग्री कर रहे हैं कि एक आदमी का अगर अकीदा तौहीद, अकीदा रिसालत, अकीदा आखिरत, इन तीनों में से अगर किसी आदमी का कोई एक अकीदा भी गलत हो, किताब और सुन्नत के मुनाफी हो, उसके बावजूद उसके अमाल अल्लाह के यहाँ कबूल हो जाते हैं? ये आप कह रहे हैं वाटर भाई? तो अहमदियों का अकीदा तौहीद कहाँ पे गलत है और अकीदा आखिरत कहाँ पे गलत है? आप जिस एक खुदा को मानते हैं वो बेशुमार हाथों, पाँव और बेशुमार आज़ा वाला एक तेंदुआ है। हम उसी खुदा को मानते हैं जिसको हजरत इब्राहीम ने माना था और जिसको रसूल करीम भी मानते हैं। मिर्जा साहब का जो अकीदा तौहीद है वो क्या है? आपने कहा है और मैं आपकी बात पे एतबार कर रहा हूँ। आप मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के अकीदा तौहीद से ऐलान बरात करते हैं, जो मैंने भी बयान किया है। अल्लाह की उलूहियत मेरे अंदर मोजजन है, मेरे पट्ठों में दौड़ती है, ऐसे ये सरी कलमा कुफर है। बिल्कुल ये इसी तरह जैसे कहना कि मैं अल्लाह हूँ। अगर आप ये वाला रवैया भाई करेंगे ना कि आप एक सवाल का जवाब भी ना दें और साथ के साथ आप ये इंप्रेशन दें कि आपने जवाब दे दिया, वो बात तकलीफ दे होती है। मैं आपके ऊपर दारोगा नहीं हूँ और कोई भी किसी पे दारोगा नहीं है। करते जी वाटर साहब। जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है सर? वाटर साहब बिल्कुल ठीक है जी, वेलकम। क्या हाल है जी, आप ठीक हैं? बस अल्हम्दुलिल्लाह। बस मैं तो बल्कि क्या कहते हैं वो आपकी बातचीत सुन रहा था। असल में मेरे इंटरेस्ट के ये टॉपिक ज्यादा नहीं होते। मैं मतलब के नतीजा कुन मतलब बात और नतीजा कुन मतलब के जो फैसला हो जाए आपका उस पर ज्यादा गौर कर लेता हूँ, क्योंकि माशाल्लाह आपकी ब्रॉडें तो 7-7 8-8 घंटे और 10-10 12-12 दिन भी चलती हैं एक एक मौजू पे। तो मैं सिर्फ ये वाली बात पूछना आपसे चाह रहा था कि मतलब आप लोग, हमारे बंदे भी और आपके बंदे भी, तबलीगों में तबलीग तो नहीं कह सकते, मनाजरे, सॉरी मैं तबलीग का लफ्ज बड़ा गलत इस्तेमाल कर गया हूँ, मैं वापस ले रहा हूँ अपना लफ्ज। मनाजरों में इतने आगे बढ़ गए हैं कि एक दूसरे को निशाना बनाते रहते हैं हर वक्त बैठकर किसी ना किसी छोटी छोटी बात पर। ना आप लोग कभी इबादत के मजमून पर कोई बात करते हैं, ना कभी आप तौहीद के मजमून पर बात करते हैं, ना अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने के मजमून पर आते हैं। रमजान का महीना है, ना कुरान करीम की और किसी अच्छी बात पर गौर कर रहे हैं। 4 अकीदे हैं जो आपस में फर्क हैं और इतना ज्यादा उसके ऊपर आपने मतलब कि 2-2 3-3 महीने और आधे रोजे भी गुजार दिए हैं। तो इम्तियाज भाई मुझे ये बताएं कि ये सारी बातों का क्या हल है? इतने माइनर मतलब डिफरेंसेस के ऊपर इतना लंबा झगड़ा करना और सालों साल चलाना बातें, क्या नतीजा निकलेगा इसका? इसमें थोड़ा 1 मिनट में बोलो 10 भाई। जी भाई आप करें, बात कर लें। इम्तियाज भाई से सवाल है भाई असल मेरा। मैं 1 मिनट इम्तियाज भाई जवाब दे देंगे आपको, मगर मैं थोड़ा सा इसमें दखल अंदाजी इसलिए कर रहा हूँ कि हम इसलिए बात कर रहे हैं कि ईमान अगर खत्म हो जाए, बातिल हो जाए, फासिद हो जाए तो फिर अमल काबिल कबूल नहीं होगा। फिर नमाजों की रोजों की बात करना आप लोगों के लिए मुफीद नहीं है जब तक आप लोगों का ईमान सही ना हो। ईमान एक दफा खराब हो गया, बातिल हो गया, अमल काबिल कबूल नहीं होगा, क्योंकि अमल के लिए, अमल साले के लिए शर्त है ईमान इंटैक्ट हो। फमन यअमल मिन अस्सालिहाति व हुवा मुमिनुन फला कुफ्रान लिसाई व इन्ना लहु कातिबून। ये अमल साले करे वो मुमिन है, ईमान है उसमें, तो फिर जेकुन उसका अमल काबिल कबूल, बल्कि लिखा भी जाएगा उसका अमल। फअय्युल फरीक़ैन अहक्कु बिल अम्न इन कुंतुम तअलमून अल्लज़ीना आमनू व लम यल्बिसू ईमानहुम बिज़ुल्मिन उलाइका लहुमुल अम्न व हुम मुहतदून। दो ग्रोह में से कौन सा अच्छाई पर है? जिसने अपने ईमान को खराब नहीं किया। अल्लज़ीना आमनू ईमान ले, वलम यल्बिसू ईमानहुम बिजुल्मिन, अपने ईमान को मुलब्बस नहीं किया, खराब नहीं किया खराब अकायद से, बातिल अकायद से, तो ऐसे लोगों के लिए अमन और सलामती जन्नत है। ठीक है ना? तो आप लोगों का मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब को किसी भी सूरत में मानने से ईमान खत्म है आपका। तो आप लोगों के सामने नमाज रोजे की इनकी बात करना गैर मुफीद है जब तक आपका ईमान सही ना हो। अब इम्तियाज भाई बात करें आपसे। शुक्रिया जी वाटर भाई, जो अबू राफे भाई ने बात की, इस वगैरह आप कुछ कहना चाहें तो वेलकम, आप कह सकते हैं। जी मैं अबू राफे भाई की बात पर इतना ही कहना चाहूंगा कि ये किसी का जाती ख्याल तो हो सकता है, और अबू राफे भाई जैसे जो मतलब कि पूरे आलिम नहीं होते वो ऐसी बात कह सकते हैं, क्योंकि इंसान को अपनी हद और खुदा की हद के दरमियान तयन करना होता है। तो इबादतों का कबूल करने वाला ऊपर बैठा हुआ है, तो किसी की शिकायत लगाने से, किसी का नंग जाहिर करने से, किसी पर गंद फेंकने से, किसी को गंदा कर देने से अल्लाह ताला की जात और इंसान की इबादत के दरमियान कोई फर्क नहीं आ सकता। तो अपनी हद और अल्लाह की हद को ना, जो उसने मुकर्रर कर दी हुई है, वो उसको कायम रहने दे। तो बाकी यही है कि गुजारिश ही की थी, जवाब थोड़ा सा सख्त हो गया भाई के लिए, बाकी भाई भी यही जवाब देते हैं, तो आज इनके हिस्से सख्त जवाब आ गया मेरा। चले वाटर भाई कोई बात नहीं, आप जो कहना चाहते थे आपने कहा, लेकिन जो अबू राफे भाई ने बात की है भाई, हमारा भी वही अकीदा है, हमारा भी वही ईमान है, हमारा भी वही जवाब है कि अगर एक आदमी के जो बुनियादी इस्लाम के जो बुनियादी अकायद, भले वो अकीदा तौहीद हो, अकीदा रिसालत हो,
عقیدہ آخرت، کیونکہ جو باقی ہے نا کتابوں پہ ایمان، فرشتوں پہ ایمان، اور اسی طرح تقدیر پہ ایمان، جو تقدیر پہ ایمان ہے وہ اللہ پہ ایمان کی ایک شاخ ہے. اسی طرح جو کتابوں پہ اور فرشتوں پہ ایمان ہے وہ رسولوں پہ ایمان ایسے ایک جڑی ہوئی بات ہے، جو کہ رسولوں کے پاس کتابیں آتی ہیں اور فرشتے وہ کتابیں اور ان تک وہی وہ لے کے آتے. تو جو بنیادی باتیں بنتی ہیں وہ تین: عقیدہ توحید، عقیدہ رسالت، عقیدہ آخرت. واٹر بھائی تھوڑی دیر کے لیے اگر آپ یہ کر سکیں، میں نہیں کہہ رہا کہ آپ کریں، اگر آپ کر سکیں تھوڑی دیر کے لیے اس چیز، یہ ممکن ہے آپ کے لیے کہ آپ اس چیز میں سے باہر نکل آئیں کہ بھائی بات کہنے والا کون ہے، بلکہ آپ یہ دیکھیں بات کہی کیا جا رہی ہے. کیا آپ اس اصول سے ڈس ایگری کر رہے ہیں کہ ایک آدمی کا اگر عقیدہ توحید، عقیدہ رسالت، عقیدہ آخرت، ان تینوں میں سے اگر کسی آدمی کا کوئی ایک عقیدہ بھی غلط ہو، کتاب و سنت کے منافی ہو، اس کے باوجود اس کے اعمال اللہ کے ہاں قبول ہو جاتے ہیں؟ یہ آپ کہہ رہے ہیں واٹر بھائی؟ جی امتیاز بھائی، آپ کائنڈلی بتا دیں کہ میں تو احمدی ہوں، تو احمدیوں کا عقیدہ توحید کہاں پہ غلط ہے اور عقیدہ آخرت کہاں پہ غلط ہے؟ باقی یہ ہے کہ عقیدہ رسالت میں جو ایک پوائنٹ ہم آپ سے ڈیفر کرتے ہیں اس پر آپ کو ہمارے بہت سارے بھائی کنونس کرنے کی کوشش کر چکے ہیں، میرے سے بہت زیادہ بہتر. تو توحید اور آخرت پہ ذرا بتا دیجیے گا. چلیں ایسے کرتے ہیں انشاءاللہ، ہم عقیدہ توحید پہ دیکھ لیتے ہیں. اچھا ابھی واٹر بھائی آپ چونکہ ظاہر ہے میں نے آپ سے کبھی بات اس پہ کی نہیں ہے اور میں کوئی بات ایزیوم نہیں کرنا چاہتا، میں آپ سے سوال کر لیتا ہوں. آپ جس ایک خدا کو مانتے ہیں وہ بے شمار ہاتھوں، پاؤں اور بے شمار اعضاء والا ایک تیندوا ہے؟ ہم اسی خدا کو مانتے ہیں جس کو حضرت ابراہیم نے مانا تھا اور جس کو رسول کریم بھی مانتے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، جس خدا کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مانا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مانا اور تمام رسولوں نے مانا، کیا وہ بے شمار ہاتھوں اور پاؤں والا، بے شمار اعضاء والا ایک تیندوا ہے؟ جی میں نے یہ آپ سے پہلی دفعہ یہ والا سوال سن رہا ہوں اور اس طرح کی کوئی بات سن رہا ہوں. نہیں وہ آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن آپ بتا دینا کہ آپ کا ایسے خدا پہ ایمان نہیں ہے جو بے شمار اعضاء والا تیندوا ہے. جی میں امتیاز بھائی پہیلیوں پہ یقین نہیں رکھتا کہ آپ مجھ سے 5-7 سوال پوچھنے کے بعد کہیں مرزا صاحب نے اپنی فلانی کتاب میں یہ لکھا ہوا. ٹھیک ہے نا جی، ہمارے دین کا آغاز کرنے والے اور اسلام کا قیام کرنے والے، اور اسلام مرزا صاحب پہ نازل نہیں ہوا، رسول اللہ پہ نازل ہوا. واٹر بھائی دیکھیں، میں آپ کو نا ایک چیز، اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں نا، میں انشاءاللہ آپ کو اللہ کے فضل سے الحمدللہ ہمارے پاس تقریباً ظہر کے قریب کا ٹائم ہے، ہم روزے انشاءاللہ، میں اس ٹائم فاسٹنگ کی حالت میں بیٹھا ہوں. میں ایک بات بھی آپ سے وہ نہیں کر رہا کہ جو ٹانٹ کرنے کے لیے ہو، مذاق اڑانے کے لیے ہو، یا آپ پہ تانا کسنے کے لیے، یا آپ کو کوئی ٹریپ بچھایا جا رہا ہے. آپ نے خود مجھے کہا کہ بھئی توحید کے حوالے سے جو ہے نا مجھے بتا دیں. میں نے کہا کہ دو چیزیں ہیں، ایک ہے احمدیت کے اندر توحید پہ کیا تعلیمات، وہ تو مجھے پتا ہے. احمدیت کے اندر یعنی احمدیت کیا ہے؟ وہ مذہب جو مرزا غلام احمد قادیانی نے پریچ کیا، لکھا اپنی کتابوں میں، اور اس کو پھر اس کی جماعت نے، اس کے خلفاء نے اس کو ایکسپلین کیا ہے اپنے کتابوں میں، اپنے رسالوں میں، وہ احمدیت ہے. اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا. وہ احمدیت کہ مرزا غلام احمد قادیانی کا سکھایا گیا دین اور اس کی تشریح اور وضاحت جو جماعت کے سرکردہ لوگوں نے کی ہوئی ہے، اس کا تو مجھے پتا ہے. اس کے اندر تو جو خدا کا تخیل دیا گیا ہے، ابھی حوالہ مانگے، ابھی حوالہ پیش کر دیں گے، وہ ایک بے شمار ہاتھوں اور پاؤں والے ایک تیندوے کے ساتھ دیا گیا ہے، اور تیندوے کا ترجمہ انگلش میں آکٹوپس کہہ کے خود کیا گیا جماعت کی طرف. اب یہ تو وہ ہے توحید کا عقیدہ کہ جو ادھر اللہ کا جو تصور ہے وہ جو احمدیت کے اندر ہے. مجھے آپ کی باتوں سے لگا ہے کہ آپ کا تو وہ نہیں ہے، آپ کو تو وہ قابل قبول نہیں ہے. آپ نے کہا ہے کہ آپ تو اسی خدائے وحدہ لا شریک کو مانتے ہیں جو رب ابراہیم ہے، جو رب محمد ہے، جو تمام رسولوں کا رب اور اللہ ہے، اور جس کا کوئی مثل نہیں ہے، جس کے بارے میں کوئی مثال نہیں ہے، کوئی تخیل نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے. تو اگر آپ کا اگر عقیدہ یہ والا ہے، آپ کا درست ہے. احمدیت مذہب کا درست نہیں ہے. احمدیت مذہب جو ہے نا وہ کسی بندے کا نام نہیں ہے، وہ ہے کہ جو ان کتابوں کے اندر موجود ہے. ہاں جو حق آپ کا بنتا ہے اور جو فرض میرا بنتا ہے، آپ کہیں جی مجھے نکال کے دکھائیں کہاں مرزا صاحب نے یہ بات کی ہے کہ خدا کا جو تخیل ہے. پہلی بات ہے خدا کو تخیل میں ایک چیز سے تشبیہ دینا، وہ بھی کیا؟ بے شمار ہاتھوں اور پاؤں والے تیندوے کے ساتھ. میں آپ کو دکھانے کا پابند ہوں. مرزا صاحب کا جو عقیدہ توحید ہے وہ کیا ہے، یعنی احمدیت کا عقیدہ توحید کیا ہے؟ مرزا صاحب نے کہا کہ الوہیت، اب نوٹ کیجئے گا واٹر بھائی، الوہیت کہتے ہیں اللہ کا اللہ ہونا، اسے انگلش میں کہتے ہیں ڈیوینٹی. مرزا صاحب نے کہا کہ الوہیت ان کے اندر سرایت کر گئی ہے اور ان کے پٹھوں میں موجزن ہے. حوالہ مانگ لیں. یہ جو ہے نا یہ کفر ہے. احمدیت کا عقیدہ توحید تو کفر ہے. اگر مسٹر واٹر جس سے بات میں کر رہا ہوں، اگر آپ کا عقیدہ توحید یہ والا نہیں ہے بلکہ آپ اسی عقیدہ توحید پہ جو قرآن میں موجود ہے، تو آپ کا ٹھیک ہے. یہ آپ کے سوال کا جواب ہے. ٹھیک ہے جی، شکریہ.
तो यानी कि हमारी इबादतें ठीक हैं, जो ये अकीदा रख के नमाज नहीं रोजा हमारे एक सेकंड वाटर भाई, ना मैं आपकी बात को ट्विस्ट करूंगा ना आपने मेरी बात को ट्विस्ट करना है। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी की अहमदियत का अकीदा तौहीद कुफर है, आपने कहा है और मैं आपकी बात पे एतबार कर रहा हूँ। आप मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के अकीदा तौहीद से ऐलान बरात करते हैं, जो मैंने भी बयान किया है कि जिसके मुताबिक मैं आपको दो मिसालें दी हैं। एक तो खुदा का तखय्युल बेशुमार हाथों और आज़ा वाले तेंदुए के साथ है, और एक ये है कि खुदा की खुदाई, अल्लाह का अल्लाह होना मिर्जा साहब कहते हैं मेरे अंदर सरायत कर गया है। आप इस अकीदा तौहीद से ऐलान बरात करते हैं वाटो साहब? आप मुझे ये बताएं कि अल्लाह का अल्लाह होना मेरे अंदर सरायत कर गया है, इससे आप क्या मतलब ले रहे हैं? मिर्जा साहब ने कहा कि उलूहियत के लिए इंग्लिश का वर्ड क्या करने होता है? डिविनिटी। खोल के तफसीलात देख लें क्या होता है वो। अब मुझे बताएं कि एक चीज लिखी मिर्जा साहिब ने हुई है जो कि सरी कुफर है। अब देखें ना, इसकी मैं आपको मिसाल देता हूँ। एक बंदा कहे जी कि मैं अल्लाह हूँ, बाद में कहे कि जी आपको पता है कि मैंने इससे क्या मुराद ली है? उसकी मुराद कोई हैसियत नहीं है। वो कलिमात वाटर भाई जो सरी कुफरिया कलिमात होते हैं, उस पे ये नहीं होता कि भाई बंदे से पूछो क्या है। सिर्फ वहां पे एक रियायत उलमा ने भी दी है, मिर्जा साहब ने भी दी है। जरा बात को गौर कीजिएगा। मैंने आपसे पहले कहा है कि हमें आपको खुश नहीं करना, हक बात बयान करनी है। एक ऐसी रियायत है जो हमारे उलमा ने भी अपनी किताबों में दी हुई है। मैं उससे एग्री करूं डिसएग्री करूं वो मेरा मसला है, लेकिन जो उलमा ने दी है उसका मैं एक्नॉलेज करूंगा। एक रियायत उलमा ने अपनी किताबों में दी है और वो मिर्जा साहिब ने भी दी हुई है। उन्होंने कहा है कि बाज ऐसे लोग होते हैं जो मरफूल कलम होते हैं, मतलब वो एक ऐसी हालत में होते हैं जज़ब की, जो भी उसको आप नाम देना चाहें, जो सूफिया के अंदर जो चीजें हैं, कि उस हालत के अंदर जो अपने मुंह से वो बातें निकालते हैं ना, उन्हें वो नाम देते हैं शतीहात, शीन और तोए के साथ शतीहात। वो कहते हैं ये शतीहात होती हैं और ऐसे लोग मरफूल कलम हैं, और अल्लाह ताला के यहाँ ऐसे लोगों की ऐसी बातों का कोई मुहासबा नहीं है। अब मेरी बात को गौर से सुनना है, लेकिन किसी का भी अकीदा अंबिया के बारे में ये नहीं है। अंबिया के हवाले से ऐसी कोई कैफियत नहीं होती कि वो अपनी जुबान से सरी कलमा कुफर निकाले और उनको राय दे दी जाए। अब मेरी बात पे गौर कीजिएगा। ये जो कलिमा है ना कि अल्लाह की उलूहियत मेरे अंदर मोजजन है, मेरे पट्ठों में दौड़ती है, ऐसे ये सरी कलमा कुफर है। बिल्कुल ये इसी तरह जैसे कहना कि मैं अल्लाह हूं। अब जब कोई बंदा कहता है कि मैं अल्लाह हूं, उसके बाद वाटर भाई फिर ये नहीं होता कि उससे पूछो भाई तुम्हारी इससे मुराद क्या है। ये सरी कलमा कुफर है। और जो मैंने आपको बताया कि जो रायत की कैटेगरी है, मैं आपको बता दी है कि सूफिया के उस तबके को हमारे उलमा ने भी रायत दी है, मिर्जा साहब ने कहा, लेकिन अंबिया पे इस रायत का इतलाक तो नहीं होता। अंबिया कभी अपनी जुबान से कलमा कुफर इस का नहीं निकालता। अभी आप मुझे बताएं कि आप मिर्जा साहिब के इस अकीदा तौहीद से, क्योंकि आपने कहा है कि हमने आपको बताना है कि आपकी, क्योंकि अभी ना मैं वाटर से बात कर रहा हूं, आपने लफ्ज हमारी इस्तेमाल नहीं करना, मैं सिर्फ वाटर से बात कर रहा हूं। आप मुझे बता दें कि ये जो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी का अकीदा तौहीद है, जिसमें उलूहियत उनके अंदर मोजजन है और खुदा का जो तखय्युल है वो बेशुमार हाथों और पांव वाले तेंदुए के साथ है, आप इससे ऐलान बरात करते हैं? जी बात दरअसल ये है इम्तियाज भाई कि मेरे तक ये वाले अकीदे कभी पहुंचे ही नहीं है, ठीक है, और ना ही कभी हमारे जमात ने अपने बंदों को ऐसी तालीम दी है, ठीक है। और हर इंसान को हमें तौहीद की तालीम ही दी गई है जो कि आपको दी गई है, और ये एडवांस फलसफा है और इसकी तालीम हर बंदे को ना दी जाती है, और ना ये जो है वो मतलब जब तक खुद ना शौक जाहिर करे वो यहाँ तक नहीं पहुंचता, और जब तक उसका थौरो मुताला ना हो, और फिर भी उसके बाद ये तहकीकी मजमून ही होता है, ये किसी पर फर्ज नहीं होता। इसके साथ मिर्जा साहब ने ये नहीं लिखा हुआ कि मुझे इसी हालत में मान लो कि मैं अल्लाह हूं, ठीक है ना। तो ये सब तहकीकी मजमून होते हैं और ये बयान करने के तरीके होते हैं। कुछ जमानों में बहुत ज्यादा एक्सीड कर जाता है बंदा, बहुत लिमिट्स आम आदमी के लिए क्रॉस हो जाती हैं, लेकिन वो जो है वो हर किसी के लिए वो फर्ज नहीं होता कि वो उस तरह करे। तो हमारी तौहीद का नजरिया बिल्कुल आप वाला ही है, कोई उसमें ऐसी फर्क वाली बात नहीं है। तो मैं उसी तौहीद के जो जनरल मुसलमानों का तौहीद का नजरिया उससे स्टिक मैं नहीं करता, हमारी सारी जमात करती है। वाटर भाई सिर्फ मैं देखें मेरी आपसे दरखास्त है, आप जिस सवाल का जवाब ना दे, आप कहिए कि मैं इसका जवाब नहीं देना चाहता, वो बहुत अच्छा सबको लगेगा। लेकिन जब भाई एक सेकंड भाई, लेकिन अब अगर आप ये वाला रवैया भाई करेंगे ना कि आप एक सवाल का जवाब भी ना दें और साथ के साथ आप ये इंप्रेशन दें कि आपने जवाब दे दिया, वो बात तकलीफ दे होती है। मैं आपके ऊपर दरोगा नहीं हूं और कोई भी किसी पे दरोगा नहीं है। आप कह दे इम्तियाज भाई आपने सवाल पूछा है, मैंने जवाब नहीं देना, मैं दूसरी बात आपसे सवाल पूछूंगा ही नहीं। अभी चूंकि आपने एक बात की है, आपने कहा जी कि जमात के अंदर जो है ना ये जो अकीदे हैं ये तो बयान ही नहीं किए जाते, ये पढ़ाए नहीं जाते, ये एडवांस लेवल की चीजें हैं। अच्छा, ये आपने ना मसला और भी खराब कर दिया है। अब देखिए जरा, मैं आपको एक दफा ना इसको जरा कर लूं ताकि वो सामने आ सके। ये ले, मैं इसको अपनी तस्वीर को पीछे ले जाता हूं ताकि आप लोग इसको मुकम्मल देख सकें। अभी वाटर भाई, चूंकि हम कोई यहाँ पे डिबेट नहीं हो रही है, कोई बहस नहीं हो रही है,
لیکن میرا فرض بنتا ہے کہ جو بات میں نے کی ہے میں آپ کو دکھا دوں. یہ دیکھ لیں ذرا, روحانی خزائن کا والیوم نمبر 3 ہے, پیج نمبر ہے 90. کیا لکھتے ہیں؟ تخیلی طور پہ ہم فرض کر سکتے ہیں کہ قیوم العالمین ایک ایسا وجود اعظم ہے جس کے بے شمار ہاتھ, بے شمار پیر اور ہر ایک عضو اس کثرت سے ہے کہ تعداد سے خارج اور لا انتہا عرض اور طول رکھتا ہے, اور تنوع کی طرح اس وجود اعظم کی تاریں بھی ہیں جو صفحہ ہستی کے تمام کناروں تک پھیل رہی ہیں. میں نے بات کی, بات آپ کے سامنے موجود ہے. خدا کا تخیل دیکھ لیں کیا دیا ہے. اچھا, اس کے بعد جو میں نے آپ کو کہا الوہیت کا, یہ دیکھ لیں جناب, روحانی خزائن کا والیوم نمبر 13 ہے, پیج نمبر 104 ہے. یہ دیکھ لیں, میں نے اللہ تعالیٰ میں نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ کی روح مجھ پہ محیط ہو گئی, میرے جسم پہ مستولی ہو کے اپنے وجود میں مجھے پنہا لیا, یہاں تک کہ میرا کوئی ذرہ بھی باقی نہ رہا. اور میں نے اپنے جسم کو دیکھا تو میرے اعضاء اس کے اعضاء, میرے آنکھ اس کی آنکھ, میرے کان اس کے کان, میری زبان اس کی زبان بن گئی تھی. میرے رب نے مجھے پکڑا اور ایسا پکڑا کہ میں بالکل اس میں محو ہو گیا, اور میں نے دیکھا کہ اس کی قدرت اور اس کی قوت مجھ میں جوش مارتی ہے اور اس کی الوہیت مجھ میں موجزن ہے. اچھا, اب یہ دیکھ, اس میں اور بھی کئی ساری چیزیں ہیں میں آپ کے سامنے, لیکن جو میں نے آپ کے سامنے بات رکھی تھی صرف اتنی میں نے آپ کو بات. اب دیکھیں ذرا میری بات کو غور کیجئے گا. میں سوال آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ جس توحید کو آپ نے سمجھا ہے, جو توحید قرآن کے اندر آپ نے کبھی بھی پڑھی ہو, وہاں پہ کیا خدا کا تخیل اس طرح کے کسی جانور کے ساتھ کیا جا سکتا ہے؟ پہلی بات ہے, اللہ فرماتے ہیں قرآن میں کہ لیسا کمثلہ شیء, کہ اللہ جیسی, اللہ کے مثل کوئی شے ہے ہی نہیں ہے. یہاں پہ نہ صرف یہ کہ اللہ کا تخیل دیا, بلکہ دیکھیں دیا بھی کس چیز کے ساتھ. اچھا, اگلی بات, الوہیت مجھ میں موجزن ہے, آپ کو دکھایا. اب میں آپ سے سوال جو کر رہا ہوں, آپ اس کا انکار کرنا چاہیں تو آپ کہہ دیں کہ میں اس کا جواب نہیں دینا چاہتا, لیکن اگر آپ نے جواب دینا ہے پھر پورا جواب آپ دیں. میں نے سوال آپ سے یہ پوچھا ہے کہ کیا آپ کا جو عقیدہ توحید ہے اس میں بھی یہ دو چیزیں شامل ہیں کہ جہاں پہ اللہ کا تخیل بے شمار ہاتھوں اور پاؤں والے تیندوے سے کیا جا سکتا ہے, اور جہاں پہ اللہ تعالیٰ کی جو الوہیت ہے وہ کسی انسان کے اندر موجزن ہو جاتی ہے؟ آپ کا بھی یہ تصور ہے یا آپ اس سے برات کا اظہار کرتے ہیں؟ سمپل سا سوال ہے, آپ جواب دینا چاہیں تو بھائی جواب دیں, نہ دینا ہو تو کہہ دیں امتیاز میں نے جواب نہیں دینا, کوئی آپ کا مجبور نہیں کرے گا. جی واٹر بھائی. بات پتہ کیا ہے بھائی, بات یہ ہے کہ آپ نے پھر نا اتنا مشکل مضمون رکھ دیا سامنے کہ جب تک میں اس کو پڑھوں گا نہیں تو میں آپ سے یہی کہہ سکتا ہوں نا کہ میں اس وقت اس سوال کا جواب نہیں دوں گا. لیکن آپ مجھے یہ والی بات بتائیں کہ میں آپ کے پاس اسی لیے حاضر ہوا تھا کہ ہر بندے کے اوپر اپنی تحقیق کا نچوڑنی پہلی دفعہ میں بمبارڈ کر دیتے, ٹھیک ہے نا جی. آپ نے اب پوچھا کہ آپ کا توحید کا عقیدہ کیا ہے, میں نے آپ کو جواب دیا کہ جو آپ کا عقیدہ ہے, جو حضرت ابراہیم کا عقیدہ ہے, جو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عقیدہ ہے. لیکن آپ نے اس مضمون کو وہاں سے تحریر میں سے 2 لاکھ اگر انہوں نے لائنیں لکھی ہوئی ہیں تو آپ نے وہ آدھی لائن لا کے رکھ دی اور مجھ سے اس پر ججمنٹ بھی مانگنی شروع کر دی. تو میں یہی والی بات آپ کو گزارش کرتا ہوں کہ اتنا مناظرانہ رنگ نہیں ہونا چاہیے کہ ہر وقت ہی مقابلے. آپ بتائیں, آپ کی امی نے جب آپ کو نماز سکھائی تھی تو آپ کو اس طرح سکھایا تھا توحید کا نظریہ؟ نہیں, بات سنیں نا, ہم آپ کو ایک اور ریفرنس دے دیتے ہیں نا پیارے بھائی. آپ اپنا مائک اس میوٹ وقت رکھیں بھائی. ہیلو ابھی بھائی, نہ اپنا مائک بولیں. میوٹ رکھیں پلیز. آپ یہ والی بات کہہ سکتے ہیں کہ جو جتنے بھی آپ کے لٹریچر اسلام میں قرآن پاک کے علاوہ پروڈیوس کیا گیا ہے اس کی ہر لائن پر آپ کے ہر مسلمان کو اس طرح عبور ہے کہ آپ ججمنٹ مانگ لیں اس پہ؟ جی میں بتا دیتا ہوں. ابھی دیکھیں واٹر بھائی, میں چونکہ نا میں یہاں پہ اس نیت سے آپ کے ہر سوال کو لوں گا کہ یہ آپ کا ایک جینوئن کوسچن, میں نے کوئی چیز بھی ازیوم نہیں کرنی ہے. آپ میرے بارے میں جو بھی ججمنٹ دینا چاہیں آپ دیں کہ میں نے آپ کو بمبارمنٹ کر دی, جو بھی کیا, لیکن انشاءاللہ میں اپنے اللہ کے ہاں اپنی بات کے اوپر جواب دے ہوں. میں نے آپ کے ہر سوال کو ایک سنجیدہ سوال کے طور پہ لینا. اب دیکھیے گا ذرا واٹر بھائی, اگر آپ واقعتاً نہیں جانتے, میں انشاءاللہ ابھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. کسی عالم کی کوئی کتاب, کوئی بات کسی مسلمان پہ بائنڈنگ نہیں ہوتی, اس کے غلط اور صحیح ہونے کے دونوں احتمال موجود ہوتے ہیں. یہ اللہ کے نبیوں کی شان ہوتی ہے کہ وہ معصوم عن الخطا ہوتے ہیں, وہ اللہ تعالیٰ کی خاص پروٹیکشن میں ہوتے ہیں. جب غیر نبی کی بات ہوگی تو وہاں پہ ہمارا کوئی عقیدہ معصومیت نہیں ہے. ہم اس بات باوجود اس کے کہ ہم صحابہ کرام کو اس امت کا بہترین گروہ اور انبیاء کے بعد کے بہترین انسان, ہم ان پہ اس پہ ہمارا ایمان ہے, لیکن ہمارا ان کے بارے میں عقیدہ معصومیت ان کے بارے میں بھی نہیں. اب دیکھیے گا ذرا, آپ نے کہا جی کہ کیا سارے علماء کی کتابوں کی باتوں پہ آپ پابند ہیں؟ سمجھے ذرا میری بات. آپ تو سارے کہہ رہے ہیں کسی کتاب کی کسی بات پہ بھی کوئی بندہ اس پہ بائنڈنگ نہیں, اور کسی کتاب میں لکھی ہوئی کوئی بات غلط صحیح ہو سکتی. کیا مرزا صاحب کا معاملہ یہ ہے؟ کیا مرزا صاحب کے بارے میں واٹر بھائی آپ یہ مرزا صاحب کو نبی ماننے کے بعد کیا ان کے بارے میں آپ یہ عقیدہ رکھ سکتے ہیں کہ ان کی بات صحیح بھی ہو سکتی ہے, غلط بھی ہو سکتی ہے, ان کی بات مانی بھی جا سکتی ہے, چھوڑی بھی جا سکتی ہے؟ اگر آپ مرزا صاحب کے بارے میں یہ عقیدہ رکھیں, دیٹ از گڈ,
پھر آپ اور ہم ایک لیول پہ آ گئے, پھر آپ علماء والی بات آپ کی بالکل بنتی ہے. لیکن جب آپ جانتے ہیں کہ مرزا صاحب کو نبی مان لینے کے بعد واٹر بھائی ان کے بارے میں آپ کا عقیدہ یہ نہیں ہو سکتا کہ بھائی ان کی بات صحیح بھی ہو سکتی ہے, غلط بھی ہو سکتی ہے, ان کی بات مانی بھی جا سکتی ہے, چھوڑی بھی جا سکتی ہے, یہ عقیدہ علماء کے بارے میں. آپ کا کیا یہ عقیدہ ہے مرزا صاحب کے بارے میں, ذرا بتا دیں مجھے واٹر بھائی. امتیاز بھائی دیکھیں, پھر آپ ایک بتا نہیں, آپ جوان آدمی ہیں تو اس لیے آپ جوش میں اور جذبات میں چلے جاتے ہیں. اب آپ مجھے بتا دیں کہ اگر نبی پاک کو کدو پسند تھے تو کیا ساری امت پر فرض ہو جاتا ہے کہ صرف کدو ہی کھایا کرے؟ اگر نبی پاک کو بکرے کا گوشت پسند تھا تو امت پر فرض ہو جاتا ہے کہ صبح دوپہر شام بکرے کا گوشت ہی کھایا جائے اور اس کے علاوہ جو کوئی مرغی پکا لے اس کی پٹائی لگا دی جائے یا دائرہ اسلام سے خارج کر دیا جائے؟ دیکھیں, آپ نا ہر چیز کو نا جذبات اور مناظرے سے جوڑ دیتے. ایسی بات نہیں ہوتی. میں نے آپ کو اسی لیے بتایا کہ یہ ایڈوانس مضامین ہے, جس نے پڑھنے ہو پڑھ لے, جس نے سمجھنے ہو سمجھ لے. اب آپ کا احمدیت کے بارے میں نا بہت زیادہ علم ہے, آپ بہت سارے احمدیوں سے مل چکے ہوئے ہیں, آپ نے احمدیوں کی نمازیں ہوتی ہوئی بھی دیکھ لی ہوئی ہیں, آپ کے بزرگوں نے بھی دیکھ لی ہوئی ہیں. آپ کوئی 4 نسلیں ہمیں جانتی ہیں, مرزا صاحب کو آئے ہوئے تقریباً 4 نسلیں گزر چکی ہوئی ہیں. اور بات سنیں جی, بات سنیں, آپ کی پوجا ہوتی ایک ہے بندہ بتا دے کہ ہم اللہ کا کوئی اور تصور رکھ کے آپ کے علاوہ نماز پڑھتے ہوں, یا ہماری نماز کی واٹر بھائی پتہ کیا, واٹر شامل بھائی میں آپ کو بلیم نہیں کروں گا, میں اپنے آپ کو بلیم دوں گا کہ میرے میں وہ صلاحیت نہیں ہے کہ میں آپ کو واٹر کو اپنی بات سمجھا. بھائی میں نے دیکھو 2 چیزوں کے اندر شروع سے ہی فرق کیا. میں نے کہا ایک ہے احمدیت, ایک ہے واٹر. واٹر کے بارے میں ایک اسپیسیفک آدمی کے بارے میں بات کروں گا تو آگے بات چلے گی, مجھے چلے گا پتا بھی یہ کیا ہے, کیا مانتا ہے کیا نہیں مانتا, اس لیے آپ سے بات کر رہا ہوں. احمدیت وہی ہے جو آپ کو دکھا دی ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی آدمی کہے جی میں مرزا غلام احمد قادیانی کو اللہ کا نبی اور رسول ذلی بروزی مانتا ہوں, لیکن جہاں تک ان کی باتوں کا تعلق ہے وہاں پہ مجھے اختیار ہے کہ میں ان کی بات کو چاہے تو قبول کروں چاہے تو چھوڑ دوں. یہ نہیں ہو سکتا. پھر یہ دونوں باتیں آپس میں متضاد ہیں. اچھا اگلی دیکھیں نا بات, آپ نے دیکھے, میں پھر وہی بات کروں گا کہ چونکہ مجھے ابھی ریسنٹلی واٹر بھائی ان باتوں کا احساس ہوا جب میں فارمر یا ایکس احمدی سے میری بات چیت ہوتی ہے, الحمدللہ جو ابھی ریسنٹلی چھوڑ رہے ہیں ان سے جب بات چیت ہوتی ہے تو مجھے اندازہ ہوا کہ دین کا جو بنیادی علم ہے نا وہ بھی جماعت کے لوگ ان کو نہیں سکھاتے. میں آپ کو اس کی مثال دے دیتا ہوں. دیکھیں نا, اگر آپ کو سکھایا جاتا آپ کبھی یہ بات نہ کرتے. اب دیکھیں, ایک ہے سرکار کی ذاتی پسندیدگی, مثلا کدو شریف کا آپ کو پسند ہونا, ان کو کوئی آدمی عبادات کا درجہ اٹ سیلف نہیں دے رہا, اٹ سیلف کہ کدو کھانا عبادت ہے, یہ کوئی نہیں کہہ رہا. ایک آدمی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ہر اس چیز سے محبت کرے جس سے آقا و مولا کو محبت تھی, تو اس کی یہ محبت اللہ کے ہاں اجر کی باعث ہے. کدو کھانے کی یہاں پہ بات نہیں ہو رہی. دوسری بات دیکھیں, بات کیا ہو رہی ہے, عقیدہ توحید کی بات ہو رہی ہے, عقیدہ توحید کی واٹر بھائی بات ہو رہی ہے. یہ کدو, یہ اس کی مثال کدو کے ساتھ بنتی ہے. آپ کہہ رہے ہیں ایڈوانس مضامین ہیں, بھائی کیسی بات کر رہے ہیں, یہ سب سے بنیادی اور پہلا سبق ہے, سارے انبیاء کی دعوت کا پہلا نقطہ ہے کہ اللہ کا تعارف کروانا, اس کو آپ ایڈوانس مضامین کہہ رہے ہیں. واٹر بھائی دیکھیں, اگر آپ کو اپنے اندر, میں اب آپ کو دیکھیں, میں نے آپ کو شروع میں کہا ہے آپ کو حق حاصل ہے میرے بارے میں جو رائے بھی رکھیں. میرے دل میں صرف ایک خواہش اور ایک ہی میرے دل میں انشاءاللہ جذبہ ہے کہ بھئی اللہ تعالیٰ آپ کو, آپ کی پوری کمیونٹی کو اسلام میں واپسی کی ہدایت عطا. آپ جو مرضی کہیں میرے بارے میں آپ سے درخواست یہ کر رہا ہوں, آپ نے عقیدہ توحید پہ کہا, ہم نے انف بات چیت کر لی نا, اب آ جاتے ہیں تھوڑی سی بات کرتے ہیں عقیدہ رسالت پہ بھی, تاکہ کم از کم 2 بنیادی عقیدوں پہ تو بات ہو جائے. اچھا اب دیکھیں ذرا, جہاں تک تعلق عقیدہ رسالت کا ہے اس میں کیا ہے کہ نبوت اور رسالت کا ایک سلسلہ ہے جو اللہ تعالیٰ, جس کا آغاز اللہ نے فرمایا حضرت آدم علیہ السلام سے, اس کو اللہ تعالیٰ نے کامل کر دیا, مکمل کر دیا, ختم کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. اس میں نہ کسی کو داخل کیا جا سکتا ہے نہ وہاں سے کسی کو نکالا جا سکتا. اس سیریز کے اندر جو نبی ہے وہ نبی ہی قیامت تک ہے, بلکہ قیامت کے بعد بھی وہ نبی ہیں, وہ انبیاء والے درجوں کے اندر ہی ہوں گے. قیامت کے بعد میں معاملہ بھی یہی ہے. یہ ہے ہمارا عقیدہ رسالت کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ آ کے اس سلسلے کا مکمل ہو گیا, اس کا اکمال ہو گیا, اس کا اتمام ہو گیا, اس کا اختتام ہو گیا. آپ اگر آپ کہتے ہیں کہ آپ مرزا صاحب کی کتابوں سے آپ کو کوئی بحث نہیں ہے, آپ بھی اسی بات کو مانتے ہیں, تو ٹھیک ہے آپ کا عقیدہ. لیکن اگر آپ کہتے ہیں کہ نہیں, اس کے بعد ایک ذلی بروزی سلسلہ شروع ہو گیا مرزا صاحب سے, پھر آپ کا جو عقیدہ وہ غلط ہے. یعنی عقیدہ رسالت اگر آپ وہاں پہ ختم کر کے ایک نیا ذلی بروزی جاری کریں گے تو غلط ہے. اگر آپ ذلی بروزی جاری نہیں کرتے ٹھیک ہے, تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں کہ میں کہوں کہ آپ کا لازمی یہی ہے. اب آپ کو پتہ ہے کہ آپ کا کیا ہے. جی واٹر صاحب. جی امتیاز بھائی, بات دراصل یہ ہے کہ اگر آپ کو ہمارے ذلی اور بروزی عقیدہ پر اعتراضات ہیں نا جی, تو آپ اپنے جو بھی عقیدہ آپ نے حضرت
ईसा के बारे में बनाया हुआ है ना, उनको जब जमीन पर लाएंगे ना तो अपना कोई और डेफिनेशन हमारी जिल्ली बरूजी के अलावा की ना बना के दिखा दीजिएगा। जब हजरत ईसा का आप लोगों के ख्याल में दोबारा ज़हूर होएगा ना तो जिल्ली बरूजी उम्मती और इस तरह की नबी भी लेकिन नबी नहीं भी, शरी नबी पहले थे, फिर एक और शरीयत के नबी बन गए, इब्रानी जुबान बोलते हुए गए, अरबी जुबान बोलते हुए आ गए। तो बराए मेहरबानी भाई, अगर आपने इस मजमून को खोलना है तो फिर मेरी और आपकी बहस चली जाएगी 15 दिनों पे। तो मैं आपसे सच वो भी बता देंगे आपको, वो भी बता देंगे, जरूर बताएंगे भाई आपको। बस अगर आप किसी ने माइक अपना ओपन किया उसको उतार देंगे स्टेज से नीचे प्लीज। इम्तियाज भाईजान, मैं बस आपसे सिर्फ यही गुजारिश इस वक्त करने आया था कि मेरे पास वक्त भी मुख्तसर है इस वक्त, तो मैं इंशाल्लाह आपके पास कल या आज शाम अगर आपकी ब्रॉड जारी हुई तो फिर आ जाऊंगा। लेकिन इम्तियाज भाई कभी ना ग्राउंड रियलिटीज पर भी गौर किया करें, किताबों में मत ढूंढ लिया करें। हो सकता है कि मेरे लक्कड़ दादा जो हो ना और उनके भी वालिद जो हो उनका ताल्लुक अफ्रीका से हो और कोई ऐसे कबीलों से हो जो इंसानों को खाते हो, तो आप वो चीजें मेरे पर लागू मत कर देंगे ये तो उन लोगों की औलाद है जो आदमखोर थे। तो मतलब ये होता है कि सिर्फ किताबों और सिर्फ दस्तावेजात पर इंसानियत का फैसला नहीं हो सकता, उसका अमल और उसका गवाह है। अल्लाह ने हमारे अमाल पर हमारे फैसले करने हैं, ना कि अल्लाह ताला ने ये देखना है कि वो जी इसका शजरा क्या है तो इसका ये फैसला हो जाएगा। तो मैं सिर्फ गुजारिश करने आया था, आप बड़े प्यारे और इल्मी भाई हैं, मुनाजरों की नजर ना हो जाइएगा, इसमें सिर्फ मैच होता है और ये एक टेनिस का मैच समझ लें, कबड्डी का मैच समझ लें, और इसका मकसद जीत होता है और जीतने के बाद एप्रिसिएशन मिलती है, जिसकी वाह वाह होती है वो उसी तकब्बुर में बह जाता है। तो दीन और चीज है, इसमें सारों को साथ लेकर चलना होता है। रसूल अल्लाह हमें बख्शवाने आए थे, ना कि हमें दोज़ख में धक्के दिलवाने आए थे। तो बड़ा है मेहरबानी मेरे सोचने के तरीके पर भी गौर कीजिएगा। माफी चाहता हूँ, आज थोड़ी सी सख्त बातें की हैं आपके साथ, तो अभी इजाजत लूंगा। वाटर बाइक का मसला इंशाल्लाह नहीं है, आप इससे सख्त बातें करेंगे तब भी इंशाल्लाह हमें कोई मसला उसमें नहीं है। आपको जब हमने कहा जी अपनी बात रखें, वो आप सख्त रखें, नरम रखें, वो फिर आपका अपना इख्तियार है उस पर। मैं इंशाल्लाह इस पे अपना फाइनल कमेंट एक करता हूँ, उसके बाद इंशाल्लाह हम लेते हैं इजाजत। देखिए वाटर भाई, एक बात पे गौर करें। अब आपने कहा जी, क्योंकि आपने ना इशारतन एक बात कहने की मुझे कोशिश की है, अब इतनी बात मैं समझ गया था ना भाई। आपने कहा यार कि आप ये ना समझे कि मिर्जा साहब की किताबों में जो सारा कुछ लिखा है वो हर अहमदी वो मानता है या हर अहमदी उसी मामलात के ऊपर खड़ा है। इस बात की वाटर बाई बड़ी सीरियस इम्प्लीकेशन इस बात की जो भी आपने की है ना, चूंकि देखें मैं जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का सच्चा नबी और रसूल मानता हूँ। जिस बात का भी अल्लाह के नबी की बात होना साबित हो जाए बस खत्म, यानी ये शर्त है कि अल्लाह के नबी से उस बात का सरकार की बात होना साबित, बस खत्म बात। ये कुरान में लिखा है, अल्लाह ने कुरान में बात ये कही है कि अल्लाह ने कोई रसूल नहीं भेजा मगर इस चीज के साथ कि उसकी इताअत की जाए। अल्लाह ने कहा कि जब अल्लाह और उसका रसूल किसी बात का फैसला कर दें तो अहले ईमान का कोई इख्तियार ही बाकी नहीं रहता कि उस पे मजीद वो चूच ना करें। तो मेरे भाई वाटर बात को समझें, ये मामला इस तरह करके साइड स्टेप नहीं हो जाएगा कि आप अपने आप को ये आपकी बात नहीं चले करता। कोई अहमदी भी अपने आप को ये कह के तसल्ली दे ले कि यार कोई मसला नहीं, जो मुसलमान जो बातें बताते हैं ना हमें, वो हम तो उनको मानते ही नहीं। वैसे भी हम कौन सा मानते हैं कि अल्लाह की जो तखय्युल है वो एक तेनवे के साथ है। हम कौन सा ये बात मानते हैं कि अल्लाह की जो उलूहियत है वो मिर्जा साहब में, तो हम तो उन बातों को मानते नहीं है। ये कह के जान नहीं छूटेगी। असल बात यह है कि जब आपके सामने ये तालीमात आ जाएं कि जिसको आप अल्लाह का नबी और रसूल मानते हैं वो इन तालीमात का हामिल है जो किताब और सुन्नत के मुनाफी हैं, तो फिर उससे ऐलाने बरात करना ये शर्त है फिर आपके लिए। ये मेरा फतवा है, नहीं है फतवा, रसूल कुरान से बात को अल्लाह फरमाते कुरान में कि है ना कि अपना सूरह बकरा के अंदर है ना कि तागूत के हवाले से जो आयत है ना कि जो कोई तागूत का यानी अल्लाह के सिवा किसी डीटी का कुफर करे और अल्लाह पे ईमान लाए तो वो मोमिन है। इसी तरह मेरी बात याद रखिएगा, हमारे दीन की तरतीब ही क्या है, आप कलमे से बात को वाटर भाई समझ लें। ला इलाहा पहले गलत चीजों की नफी है, इल्लल्लाह उसके बाद असल बात का इस्बात है। इसी तरह मेरे भाई जो भी गलत तालीमात हों उनसे ऐलाने बरात करना ये किताब और सुन्नत की रूह से लाजिम है। आप कहेंगे कि मैं नहीं मानता, कोई बात नहीं, ना मान। अगर आप अपने आप को ये कह के तसल्ली देना चाहते हैं कि भाई अगर मिर्जा साहब ने कोई गलत बात लिखी है तो मैं कौन सा उस बात को मानता हूं, तो बहुत माजरत के साथ आपके जज्बात का बहुत एहतराम है, लेकिन ये झूठी तसल्ली अपने आप को आप दे रहे हैं। इस तरह के गलत बातों से ऐलाने बरात करना, ऐसे गलत इंसान से ऐलाने बरात करना वो ईमान के लिए लाजिम। अब हाँ,
آپ میری باتوں پہ زر نہیں کریں گے بات، نہ میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ میری باتیں سن کے یہ کر لیں، میں تو آپ سے کہہ رہا ہوں آپ تحقیق کریں، اسی توحید والے ٹاپک کو لے لیں۔ ابھی تو میں نے صرف توحید کے بارے میں آپ کے سامنے 2 باتیں رکھی ہیں، میں آپ کے سامنے 10 چیزیں آپ کو اور دے دوں گا، آپ اپنی تحقیق کر لیجئے گا، اس کے بعد فیصلہ کر لیجئے گا۔ تو بہرحال تھوڑی سی میرے کامنٹ طویل ہوئے، اس کے لیے معذرت، بعض دفعہ بات سے بات ایسا نکلتی چلی جاتی ہے، لیکن بہت شکریہ، آپ آئے، موسٹ ویلکم ان دا فیوچر ایز ویل۔ جی واٹر بھائی، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ بس آپ نے بھی تھوڑی سی تحقیق کرنی ہے اور آپ نے بھی گراؤنڈ ریالٹیز کو ڈسکور کرنا ہے، کیونکہ آپ ہمیں حق کی طرف لے جانا چاہتے ہیں اور ہم آپ کو کھلی آفر دیتے ہیں کہ آپ ہمیں حق کی طرف لے جائیں اور بھرپور طریقے سے لے جائیں، لیکن حق کی طرف لے جانے کے لیے آپ کو بھی تو ہمیں سمجھنا ہوگا۔ اگر آپ ہمیں سمجھ جائیں گے تو پھر میں مانوں گا۔ اگر آپ کا نام فرض کریں کہ عبد الرشید ہو اور میں ساری زندگی آپ کو کہوں نہیں تمہارا نام عبد الصمد ہے، تو مطلب کہ پھر میں آپ کی آواز دینے پر تو نہیں نہ آؤں گا۔ تو اس لیے کائنڈلی آپ بھی ہمیں پوری طرح سمجھیں۔ آپ کسی کو شاید مطلب کہ مجبوری ہے آپ کی بھی، مجھے پتا ہے اس بات کا، کیونکہ آپ کے لوگ کافی مشتعل ہیں۔ اگر آپ ہمارے حق میں ہلکی سی بھی بات کر دیتے ہیں تو وہ آپ کو قتل کرنے تک پہ آ جاتے ہیں۔ تو کوئی بات نہیں ہے، بات جاری رہے گی اور علمی مضمون انشاءاللہ چلے گا۔ جزاک اللہ جی، آج بہت اچھی بات ہوئی، شکریہ۔ جی جناب، بہت شکریہ۔